السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده نصلی ونسلم علی حبیبه الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل وسلم بارک علی سیدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائیہا وعافیت الابدان وشفائیہا ونور الابصار وضیائیہا وآلہ واصحابہ دائما ابدا غوث اعظم بمن بے سر السما مددے قبلہ دی مددے کعبہ ایمہ مددے. آج انشاءاللہ تبارک و تعالی درود پاک کے فضائل پر بیان ہوگا. درود پاک ایک ایسا عمل ہے کہ قرآن میں اس کا حکم قطعی طور پر واقع ہے اور بڑے نرالے انداز میں. یوں تو قرآن کے اندر بندوں کو بہت سارے احکام دیے گئے، نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا، روزے رکھنے کا حکم دیا گیا، حج اور زکوٰۃ کا حکم دیا گیا، لیکن درود پاک پڑھنے کا جب حکم دیا گیا تو بالکل نرالے انداز میں. رب فرماتا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے، یصلون علی النبی، نبی پر درود پڑھتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، اب فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو، صلوا علیہ، تم بھی ان پر درود پڑھو، وسلموا تسلیما، اور خوب خوب سلام بھیجو. لوگ کہتے ہیں سلام کا ذکر کہاں پہ ہے؟ اسی آیت میں ہے. سلو کا معنی یہاں پہ درود پڑھنے کے ہے، صلی یصلی سواد سے، اور سلموا یسین سے ہے، اس کا معنی سلام. یعنی نبی پر خوب درود بھیجو اور سلام پڑھو. تو رب تبارک و تعالی نے جب درود کا حکم دیا تو پہلے اپنا اور اپنے فرشتوں کا ذکر کیا کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. یصلون علی النبی، اچھا نام نہیں لیا یہاں پہ، مطلق کہا یصلون علی محمد، اللہ نے نہیں فرمایا علی النبی. ایک قاعدہ ہے کہ جب مطلق کہا جاتا ہے تو فرد کامل مراد ہوتا ہے، تمام نبیوں کے سردار ہمارے آقا ہیں. اور جب کوئی آدمی مشہور ہو جاتا ہے تو پھر اس کے نام کی بھی ضرورت نہیں پڑتی. کوئی آدمی کسی معاملے میں شہرت پالے تو پھر اشارہ بھی کافی ہوتا ہے. تو رب تبارک و تعالی نے یہاں پہ نام نہ لیا. علماء فرماتے ہیں کہ نبی اتنے مشہور ہیں، اللہ نے اپنے محبوب کو اتنی شہرت بخشی ہے کہ ساری کائنات جانتی ہے کہ یہ اللہ کے آخری نبی ہیں، یہ سب کے نبی ہیں، فرشتوں کے بھی نبی ہیں، انسانوں کے نبی ہیں، جناتوں کے نبی ہیں، چرند و پرند کے نبی ہیں، کائنات کے ایک ایک ذرہ انہیں پہچانتا ہے. یہ اتنے مشہور ہے کہ اب نام لینے کی ضرورت نہیں، علی نبی کہا پوری کائنات جان گئی کہ اس سے مراد محبوب کبریا ہے، امام الانبیاء ہے، تاجدار ختم نبوت ہے، آپ کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا. اس لیے اللہ نے مطلق نام لے کر یعنی نبی کہہ کر ذکر کیا. آپ کا اس میں ذات یہاں پہ اللہ نے ذکر نہ فرمایا. اچھا، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. تو یا ایھا الذین آمنوا، حکم ایمان والوں کو ہے کہ اے ایمان والوں، صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اب تم نبی پر خوب خوب درود و سلام بھیجو، نبی کے اوپر درود پڑھو. رب تبارک و تعالی نے اپنے کام کا ذکر کیا اور پھر اسی کام کا حکم بندوں کو دے رہا ہے.
ورنہ پوری دنیا جانتی ہے کہ اللہ کا کام اور ہے، بندوں کا کام اور ہے، اللہ ہمارے کام سے پاک، ہم اللہ کا کام نہیں کر سکتے، اللہ کے کاموں پر ہمیں قدرت نہیں ہے۔ دنیا میں کوئی کام ایسا نہیں ہے کہ جو اللہ بھی کرتا ہو اور بندے بھی کرتے ہوں، کیونکہ اللہ کا کام الگ ہے، ہمارا کام الگ ہے۔ ہمارا کام ہے نماز پڑھنا، روزے رکھنا، زکوٰۃ دینا، حج کرنا، صدقہ خیرات کرنا، ماں باپ کی خدمت کرنا، اور اللہ کا کام ہے پیدا کرنا، اللہ کا کام ہے موت دینا، اللہ کا کام ہے روزی دینا، اللہ کا کام ہے بیمار کرنا، اللہ کا کام ہے صحت دینا۔ غرض کہ اللہ کے کام اور ہے کہ جس پر بندہ قادر نہیں، نہ بندہ کر سکتا ہے۔ بندوں کے کام اور ہے کہ اللہ ان کاموں سے پاک ہے، اللہ نماز پڑھنے سے پاک ہے، روزہ رکھنے سے پاک ہے، کیونکہ تمام عبادتیں اللہ کے لیے ہیں، تو بندہ سارے کام اللہ کے لیے کر رکھا ہے۔ لیکن درود پاک ایک ایسا کام ہے، درود پاک ایسا عمل ہے کہ جو اللہ بھی کرتا ہے، اس کے فرشتے بھی کرتے ہیں۔ اب اللہ بندوں سے کہہ رہا ہے کہ اے بندوں یہ کام تم بھی کرو، کہ اللہ بھی اپنے محبوب پہ درود بھیج رہا ہے، فرشتوں سے حکم دے رہا ہے کہ تم بھی بھیجو۔ اب تمہیں بھی حکم مل رہا ہے کہ اللہ کے محبوب کے اوپر درود پڑھو، اللہ کے محبوب پر درود بھیجو۔ اب بتائیے کہ کتنا اللہ نے اپنے نبی کا مقام کتنا بلند کیا کہ جن کے لیے خود اللہ درود بھیجے۔ ورنہ اللہ کے کام تو بالکل الگ، بندوں کے کام الگ، ہم اللہ کا کام نہیں کر سکتے، اللہ ہمارے کاموں سے پاک ہے نا۔ ارے اللہ کے کام آپ جانتے ہیں، ایک روایت میرے ذہن میں آئی، اجازت ہو تو سنا دوں، سورہ رحمان کی تفسیر میں ہے، کلا یومن ہوا فی شان، ہر دن اللہ کو کام ہے۔ یہ جبریہ ایک فرقہ ہے، ایک قدریہ ہے، یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے پوری دنیا کو بنایا اور بنا کے معاذ اللہ بالکل بیٹھ گیا، اب جو ہو رہا ہے بندے خود ہی چلا رہے ہیں، ہے نا۔ اور ایک فرقہ کہتا ہے کہ نہیں، ہر کام میں اللہ کا دخل ہے، بندہ جو بھی کام کرے وہ اللہ ہی کراتا، اچھا کرے یا برا کرے، معاذ اللہ۔ لیکن ہم اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ اگر اچھا کام ہے تو ہم اپنے رب کی طرف منسوب کرتے ہیں کہ مولا تیری توفیق سے ہم نے یہ نیک کام کیا، اور اگر ہم سے کوئی گناہ ہو جائے، برا کام ہو جائے، تو ہم شامت نفس، اپنے نفس کو اس کا قصوروار ٹھہراتے ہیں کہ مولا ہمارے نفس نے زیادتی کی، ہمارے نفس نے ہم سے یہ برا کام کروا دیا۔ اور یہی ادب ہے، اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے۔ لیکن اللہ فرما رہا ہے کہ کلا یومن ہوا فی شان، ہر دن اللہ کو کام ہے۔ آپ بھی سوچ رہے کہ ہر دن اللہ کو کیا کام ہے نا۔ ایک بادشاہ تھا، اس نے سورہ رحمان کی تلاوت کی، اور دوران تلاوت جب یہ آیت آ گئی تو وہ رک گیا۔ اب کہہ رہا ہے کہ بھائی اللہ کو کیا کام ہے، وہ سمجھ نہیں پایا اس کی تفسیر کیا ہے۔ اپنے وزیر سے کہا دربار میں کہ وزیر، میں نے آج قرآن کی تلاوت کی اور اس کے اندر میں نے ایک آیت پڑھی، تو اس میں نے یہ پڑھا کہ ہر دن اللہ کو کام ہے، تم بتاؤ اللہ کے کام کیا ہے۔ اب وہ چونکہ وزیر تھا، کوئی مفسر تو نہیں تھا کہ قرآن کی تفسیر بیان کر دیتا، وہ عاجز آ گیا، کہا حضور یہ میں کیسے بتا سکتا ہوں، یہ تو کوئی عالم ہی بتا سکتا ہے، کوئی مفسر بتا سکتا ہے جو قرآن کا علم رکھتا ہو۔ تو بادشاہ غصے میں آ گیا، کہا اتنی موٹی موٹی تنخواہیں کیوں دیتا ہوں، میں تمہیں اپنے دربار میں اتنے قریب کیوں بٹھاتا ہوں کہ تم میری پریشانی دور نہ کر سکو، اگر کل تم نے اس آیت کی تفسیر بیان نہ کی اور کل اس آیت کا مطلب نہ بتایا تو قید خانے میں ڈال دوں گا۔ وزیر گھبرا گیا، کیونکہ بادشاہ ہوتا ہے، کون روک سکتا ہے اسے۔ گھر آیا، بڑا پریشان ہے، بے چینی میں ٹہل رہا ادھر سے ادھر۔ اس کا غلام بڑا سعادت مند اور نیک تھا، غلام اسے دیکھ رہا ہے، تھوڑی دیر بعد کہتا ہے کہ اے میرے آقا، آخر کون سی پریشانی کا پہاڑ ٹوٹ گیا کہ اتنا بے چین میں دیکھ رہا ہوں۔ تو وزیر کہتا ہے کیا بتاؤں، بادشاہ نے آج قرآن کی ایک آیت پڑھ لی، سورہ رحمان کی تلاوت کر رہا تھا، اب کہتا ہے کہ میں اس آیت کی تفسیر بتاؤں، تم ہی بتاؤ کیا میں مفسر ہوں، کیا میں عالم ہوں کہ تفسیر بیان کروں گا۔ تو غلام کہتا ہے کہ آیت کون سی پڑھی تھی، تو کہا کہ کلا یومن ہوا فی شان، ہر دن اللہ کو کام ہے۔
اب وہ کہہ رہا ہے کہ بتاؤ اللہ کو کیا کام ہے، اللہ کیا کام کرتا ہے؟ تو غلام مسکرا کے کہتا ہے ٹھیک ہے، کل آپ دربار میں مجھے لے کے چلنا اور بادشاہ سے کہنا ہے کہ حضور آپ نے جو سوال کیا تھا اس کا جواب میرا غلام دے گا۔ پہنچا غلام کو لے کر دربار میں، دربار بھرا ہوا ہے لوگوں سے، بادشاہ سے کہتا ہے کہ حضور کل آپ نے جو سوال کیا تھا کہ بتاؤ اللہ کو کیا کام ہے، تو یہ میرا غلام ہے بہت پڑھا لکھا، یہ اس کا جواب دے گا۔ آپ مجھ سے پوچھ رہے تھے، غلام ہی جواب دے دے گا۔ بادشاہ کو تو جواب سے مطلب تھا، کہا ٹھیک ہے بتاؤ۔ تو غلام کہتا ہے کہ سوال کیا ہے پھر دہرائیے۔ تو بادشاہ کہتا ہے کل یومن ہوا فی شان، ہر دن اللہ کو کام ہے، بتاؤ اللہ کو کیا کام ہے، وہ کون سے کام کرتا ہے؟ تو غلام کہتا ہے کہ یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل ویخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، اللہ کے کام یہی تو ہے کہ وہ دن سے رات کو نکالتا ہے، رات کو دن سے نکالتا ہے، زندہ سے مردے کو پیدا کرتا ہے، مردے سے زندے کو پیدا کرتا ہے، یعنی مردہ انڈے اور پانی کے نطفے سے آدمی اور پرندے کو پیدا کرتا ہے، اور پھر آدمی اور پرندے سے مردہ انڈا اور پانی کا نطفہ پیدا کرتا ہے۔ ارے وہی تو ہے جو ہواؤں کو چلاتا ہے، پہاڑ کو قائم رکھا ہے، دریا میں موجیں اسی کے حکم سے ہیں، پرندے اسی کے حکم سے چہچہاتے ہیں، وہ آسمان کو بلند کیے ہوئے ہیں، اسی کے حکم سے سورج گردش کرتا ہے، اسی کے حکم سے چاند چلتا ہے، غرب کے کائنات کی ایک ایک چیز اللہ کے زیر حکم ہے۔ یہی تو اللہ کے کام ہے کہ وہ مارتا ہے، پیدا کرتا ہے، وہ روزی دیتا ہے، وہ بھوکا رکھتا ہے، وہ بیمار کرتا ہے، پھر صحت مند کرتا ہے، وہ امیر بناتا ہے، وہی غریب کرتا ہے، وہی بادشاہ بناتا ہے، وہی غلام بناتا ہے، وہی راحتیں دیتا ہے، وہی مصیبت میں ڈالتا ہے، وہی غمگین کرتا ہے، اور پھر وہی خوش کر دیتا ہے۔ بادشاہ اتنا خوش ہوا، کہا کہ ہاں تو ہے میرے وزیر ہونے کے لائق، اٹھ جا۔ اور وزیر سے کہتا ہے کہ اپنا خلعہ وزارت اتار، اپنی وزارت کی ڈریس اسے پہنا، اور آج سے تو اس کا غلام، یہ تیرا وزیر، یہ وزیر اور تو غلام۔ اب وزیر کرتا تو کیا کرتا؟ غلام بھی بڑا چالاک اور پڑھا لکھا تھا، اس نے زیب تن کی اپنے آقا کے، اب تو غلام ہو چکا ہے وہ، اس کا ڈریس پہنا۔ اب بادشاہ کہتا ہے کہ اپنا ہاتھ پکڑ کر اپنی جگہ اسے بٹھا۔ جب وزیر نے اپنے غلام کو اپنا لباس پہنا کر ہاتھ پکڑ کر اس جگہ بٹھایا، تو غلام کہتا ہے کل یومن ہوا فی شان، کہ یہ بھی میرے رب کا کام ہے کہ اب تک میں تیرا غلام تھا اور تو میرا آقا تھا، لیکن آج تو میرا غلام ہے اور میں تیرا آقا ہو گیا۔ یہی تو اللہ کے کام ہے کہ پل بھر میں کیا سے کیا کر دے وہ اللہ ہی جانتا ہے، اس کی قدرت کو کون چیلنج کر سکتا ہے؟ یہ ہے اللہ کے کام جو بندہ نہیں کر سکتا۔ لیکن وہ خالق کائنات درود پاک خود پڑھ رہا ہے، بندوں سے کہہ رہا ہے کہ تم بھی پڑھو۔ جب یہ آیت نازل ہوئی، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ہم درود کیسے پڑھیں؟ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، صلوا علیہ، صلوا جمع کا صیغہ ہے، صلی یصلی سے بنا، صلوا یعنی درود پڑھو نبی کے اوپر، علیہ ان پر، جو نبی کا ذکر پہلے ہوا، یہی ہے نا ضمیر کا مرجع نبی ہے، کہ اس نبی پر درود پڑھو جن پر اللہ درود پڑھتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اے میرے صحابہ، بخاری شریف کی روایت ہے، تم میرے مجھ پر ایسے درود پڑھو، کیسے؟ اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ محمد، یوں درود پڑھو۔ اب کیا مطلب ہوا اس کا؟ کہ اللہم، اے اللہ، صلی علی، درود پڑھ، صلی صلی محمد، صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اے اللہ تو نبی پر درود بھیج۔ بات سمجھ میں نہیں آئی؟ ادھر اللہ ہم سے کہہ رہا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ، ابھی حضرت بھی پڑھ رہے تھے، یہ آیت پڑھی، میں نے بھی یہ آیت پڑھی ابھی، اور جیسی میں نے یہ آیت ختم کی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اس میں اللہ کا حکم سنایا، اللہ کہہ رہا ہے کہ اے ایمان والو تم نبی پر درود اور سلام بھیجو۔ تو اللہ ہمیں حکم دے رہا ہے کہ درود اور سلام بھیجو، لیکن ہم پلٹ کر جواب میں
کہتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ محمد، کہتے ہیں کہ نہیں؟ کیا مطلب اس کا کہ اللہ تو نبی پر درود بھیج؟ ہم نے کہا یا رسول اللہ بات سمجھ میں نہیں آئی، اللہ ہم سے کہہ رہا ہے کہ اے ایمان والوں درود بھیجو، ہم جواب میں کہتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ محمد، اے اللہ تو ہی درود بھیج، کیا مطلب ہمارا درود بھیجنا کہاں ہوا؟ تو آقا فرماتے ہیں کہ اللہ نے میرے مقام کو اس قدر بلند فرمایا کہ میری حقیقت کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، میرے مقام کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، میرے رتبے کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اعلی حضرت فرماتے ہیں فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امی، تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شاہ، تیرا مثل نکی ہے خدا کی قسم. آقا فرما رکھے ہیں کہ جب تم میری حقیقت نہیں جانتے تو مجھ پر درود پڑھو گے کیسے، میری حقیقت تو اللہ کی جانتا ہے، اس لیے جواباً تم یہی کہہ دو اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد، کہ اللہ تیرے نبی کی حقیقت کو تو ہی جانتا ہے، ہم میں وہ طاقت نہیں کہ تیرے نبی پہ درود بھیجے، ہم میں وہ تاب رکھی کہ کما حق کہو تیری نبی کی ثنا بیان کرے، اے اللہ تو خود اپنے نبی پر درود نازل فرما. یہ ہے اس آیت کا مطلب، ہے نا؟ ورنہ ہم یہی سوچتے رہتے درود، ہے نا؟ اچھا درود کسی بھی صیغے سے ہو، بخاری کی روایت میں آیا درود ابراہیم کی فضیلت بھی آئی ہے اللہم صلی علی، اس صیغے سے ہو یا صلی اللہ علی النبی کی لمی کی والی ہی، اس صیغے سے ہو، یہاں پہ صلی اللہ میں فعل مقدم ہے، اللہم صلی علی میں فاعل مقدم ہے، صلی اللہ فعل پہلے آیا فاعل بعد میں، اب جس صیغے سے آپ کہیں پہلے فعل بیان کرے یا فاعل، پہلے فاعل بیان کرے یا فعل، ہے نا؟ یا یوں کہتے اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم، جس صیغے سے بھی ہو ہر صیغے سے درود پڑھنا جائز. کچھ لوگوں کو درود پر بھی اعتراض ہے کہ اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی محمد بس اسی صیغے سے پڑھ سکتے ہیں، اللہم صلی علی اس صیغے سے، اس کے علاوہ کسی صیغے سے نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ کہیں پہ بھی درود کا اور ذکر نہیں آیا، جو ذکر آیا ہے وہ اللہم صلی علی کا آیا لفظ اللہ سے. ہم نے کہا بے شک حدیث پاک میں جب ذکر آیا تو اللہم صلی علی سے ہی آیا، تو گویا یہ منقول ہے، حدیث میں نقل ہے، سرکار نے بیان کیا، تو گویا اس صیغے سے پڑھنا افضل، لیکن دوسرے صیغوں سے پڑھنا جائز. جائز ہوا کہ نہیں؟ حرام کہاں گیا؟ منع کہاں گیا؟ دوسرے صیغوں سے درود بھیجنا ناجائز کہاں گیا؟ ناجائز تو کہیں نہیں ہے، منع تو کہیں نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ حدیث پاک میں یہ صیغہ اللہم صلی علی، یہ صیغے سے درود کا ذکر حدیث میں، تو اس صیغے سے پڑھنا افضل کیونکہ منقول ہے، لیکن کوئی دوسرے صیغوں سے مثلا صلی اللہ علی النبی یا اللہ رب محمد دوسرے صیغے سے بھی پڑھتا تو یہ بھی تو جائز ہے. تو آپ سے پوچھیں گے کہاں سے جائز ہے، کیسے جائز ہے؟ تو ایک ہی جواب دینا کہ رب قرآن میں مطلق کہہ رہا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ، اللہ نے مطلق کہا صلو علیہ، ان پر درود بھیجو، کوئی قید نہیں لگائی کہ اس صیغے سے بھیجو کہ اس صیغے سے بھیجو، نبی پہ درود پڑھنا ہو تو یہ لفظ استعمال کرو، اللہ نے کوئی قید نہیں لگائی بلکہ مطلق کہا صلو علیہ، ان پر درود پڑھو. ہاں حدیث میں آیا ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد، اگر اس صیغے سے پڑھیں گے تو افضل ہے کیونکہ یہ منقول ہے، لیکن اس کے علاوہ دوسرے صیغے سے نبی پر درود و سلام پڑھو تب بھی جائز، اگر دوسری زبان میں پڑھا تب بھی جائز، عربی میں آتا ہے تو عربی میں پڑھو، اردو میں آتا ہے تو اردو میں پڑھو، فارسی میں آتا ہے فارسی میں پڑھو، انگلش میں آتا ہے انگلش میں پڑھو. ارے حدیث عشق می باید چے یونانی چے سریانی، حضرت میر عبد الواحد بلگرامی لکھتے ہیں سبے سراب شریف میں کہ بات عشق کی ہونی چاہیے چاہے یونانی میں ہو یا سریانی میں ہو، بس اپنا عشق کا اظہار ہونا چاہے کسی بھی زبان میں ہو. اگر آپ زبان کی قید لگا دے تو گونگے جو ہیں جو بولنا نہیں جانتے انہیں کہاں ڈالیں گے، وہ کس خانے میں رکھیں گے؟ عشق کا اظہار بندے کے قلب اور اس کی کیفیت سے ہونا چاہیے، اور الحمدللہ
ہم نبی سے جب محبت کرتے ہیں تو جیسا قرآن میں آیا اس پر بھی عمل، جو حدیث میں آیا اس پر بھی عمل. اس لیے جسے جو درود یاد ہے وہ درود پڑھتے رہیں. اور درود پاک کی بہت فضیلت بھی ہے، بے شمار فضیلت ہے. سلطان محمود غزنوی کا زمانہ ہے، ایک مرتبہ ایک آدمی کے اوپر بہت قرضہ ہو گیا، بہت زیادہ کاروبار بیٹھ گیا، دھندا پانی ختم ہو گیا، اوپر سے قرضہ، قرض خواہ الگ پریشان کر رہے ہیں کہ لا ہمارا پیسہ دے، ہمارا قرضہ دے. بڑا بے چین، کروں تو کیا کروں، کچھ سجائی نہیں دے رہا. راتوں کی نیندیں غائب ہو گئی. کسی عارف باللہ نے اس سے کہہ دیا کہ تیرے اوپر اتنا قرضہ ہو گیا، اگر ادائیگی کی صورت چاہتا ہے تو جا نبی پر کثرت سے درود بھیج، کا قرضہ ادا ہو جائے گا. کا بھیج تو اس لیے کیونکہ جو ایک مرتبہ درود پڑتا ہے تو اللہ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے، اور جب بندے پر رحمتیں اترتی ہیں تو اس کا خوف دور ہوتا ہے، اس کا ڈر دور ہوتا ہے، بے روزگاری دور ہوتی ہے، بیماریاں دور ہوتی ہیں. یعنی رحمتوں کا نزول تمام پریشانی اور مصیبتوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہے. کہا تو نبی پر درود پڑھ، رحمتیں اتریں گی، پریشانیاں دور ہو جائیں گی. پڑھنا شروع کیا، ایک رات قسمت کا ستارہ چمک اٹھا. آقا کائنات فخر موجودات احمد مختار رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم خواب میں تشریف لائے اور آ کر اس سے کہتے، بندے خدا تو میرا غلام ہے، واقعی تیرے اوپر قرضہ ہے، صبح اٹھ اور محمود غزنوی سے کہنا، سلطان محمود غزنوی سے، کہ تیرا سارا قرضہ ادا کر دے، تیرے نبی کا حکم ہے. کہنا اس سے نبی نے خواب میں کہا ہے. اور اگر وہ کہے دلیل کیا ہے، سرکار نے ثبوت بھی تو پیش کیا، ورنہ ہر کوئی آدمی اٹھے اور کسی کے پاس بھی جا کے، یار سرکار نے حکم دیا میرا قرضہ دے دے، دلیل کیا ہے؟ تو آقا فرماتے ہیں جب ثبوت پوچھے گا، کیونکہ خواب پہ جلدی کوئی یقین نہیں کرتا ہے، وہ دلیل تم سے پوچھے گا ثبوت کیا ہے، تو کہہ دینا کہ تو روز رات میں فجر کے پہلے نبی پر درود بھیجتا ہے، جس کی خبر تیرے سوا کسی کو نہیں ہے، تنہائی میں بھیجتا ہے، اپنی خوابگاہ میں، اکیلے میں. تو محمود سے کہنا تو اکیلے میں نبی پر درود پڑتا ہے، تیرے سوا وہ کوئی نہیں جانتا، تو نبی کی بارگاہ میں تیرا وہ درود قبول ہے. وہ اٹھا اور صبح محمود غزنوی کے دربار میں پہنچا، کہا سلطان ایک ضروری بات کہنا ہے. محمود غزنوی کا دربار بڑا باروب ہوتا تھا، لوگوں کا مجمع رہتا تھا. آپ کہتے کہو. کہا کہ میں فلا فلا آدمی ہوں، میرے اوپر اتنا اتنا قرض ہے، کل رات رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم خواب میں تشریف لائے اور کہا کہ محمود سے کہنا کہ میرا قرضہ ادا کر دے. کہہ تو دیا لیکن محمود غزنوی چپ بیٹھے ہیں، دربار کے لوگ خاموش ہیں، کچھ تو یہ سوچ رہے ہوں گے کہ دیکھو اچھا بہانہ لایا. لیکن کہتا ہے کہ جانتا تھا آپ مانیں گے نہیں، اس لیے آقا نے دلیل بھی دے دی ہے، سرکار نے ثبوت بھی دے کر بھیجا ہے. کہا کیا؟ کہا آپ روز فجر کے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں، سرکار نے فرمایا کہ وہ میری بارگاہ میں قبول ہوتا ہے. جیسی محمود غزنبی نے یہ سنا تو اچھل پڑے اپنے تخت سے، قریب آئے خرامہ خرامہ، اور وجد میں محبت میں اس بندے کے ارد گرد گھومنے لگے، آگے بڑھ کر اس کی پیشانی کو چوم لیا، آنکھوں سے آنسو جاری ہے، کپ کپاتے ہوئے ہوٹ سے محمود غزنبی کہتے ہیں کہ کیا سرکار نے اپنے زبان مبارک سے میرا نام لیا ہے؟ کہاں نبی نے کہا ہے کہ محمود سے کہنا. محمود غزنبی کی آنکھیں زارو قطار آنسو بہانے لگی. آپ اسی وقت اعلان کرتے ہیں خزانچی کو بلاؤ. جب خزانچی آیا تو کہا کہ اس کا جتنا قرض ہے یہ سارا قرضہ میری خزانے سے ادا کر دیا جائے اور مزید اتنا اتنا انعام دیا جائے. خزانچی کہتا بات کیا ہے؟ محمود غزنبی نے واقعہ سنا دیا کہ نبی کا حکم ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. تو خزانچی کہتا ہے کہ حضور پھر قرضہ آپ نے کی میں ادا کروں گا. ادھر قاضی شہر کو پتا چلا تو قاضی بھاگتے ہوئے آیا کہ قرضہ آپ نے کی ہم ادا کریں گے. اور جب قرض خواہوں کو معلوم ہوا تو انہوں نے کہا کہ اس پر جتنا ہمارا قرض ہے ہم نے سارا قرضہ اس کا معاف کر دیا، اب اسے ایک روپیہ نکی چاہیے، قرضہ بھی معاف ہو گیا اور دولت کی بہتات ہو گئی. یہ برکتیں ہیں درود پاک کی کہ اگر مصیبت زدہ نبی کی بارگاہ میں سچے دل سے اگر درود پڑھتا ہے تو قسم خدا کی رب تبارک و تعالی اس کی مصیبتوں کی زنجیروں کو کاٹ دیتا ہے، رحمتوں کا نزول کرتا ہے اور اس کے لیے دنیا اور آخرت میں سرخ روئی عطا کرتا ہے. حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حج کے لیے گیا تو میں نے دیکھا کہ ایک بندہ ہے جو طواف کر رہا ہے اور سعی کر رہا ہے، ہر مقام پر درود ہی پڑھ رہا ہے. میں نے اسے روک کے پوچھا
کہ میں نے تجھے زمزم پہ دیکھا تو درود پڑھ رہا تھا، مقام ابراہیم پہ آیا تو درود پڑھ رہا، حجر اسود کے سامنے ہے تو درود پڑھ رہا، تو دوسری دعا کیوں نہیں پڑھتا؟ کہ واللہ مرتے دم تک درود ہی پڑھوں گا۔ کہ وجہ کیا ہے؟ کہا کہ میں اور میرے والد دونوں حج کے لیے گھر سے نکلے تھے، دونوں سفر کر رہے تھے، بیابان سنسان علاقہ تھا، پیدل پیدل چل رہے تھے، ایک جگہ ویرانے میں رات کا وقت ہے، اچانک میرے والد کی طبیعت خراب ہوئی اور بڑے بے چین ہوئے اور ان کے اوپر موت طاری ہو گئی، انتقال ہو گیا۔ میں بڑا پریشان کہ والد کے انتقال ہو گیا، اوپر سے یہ مصیبت کہ میرے والد کا چہرہ کالا پڑ گیا۔ جب دیکھا چہرہ کالا ہو گیا تو بڑا میں صدمے میں رہا، رویا اور روتے ہوئے آنکھ لگ گئی کہ بیابان ہے، جنگل ہے، کوئی یاور اور مددگار نہیں ہے، والد کا انتقال ہو گیا اور پھر ان کا چہرہ بھی سیاہ ہے، کروں تو کیا کروں؟ اسی غم اور پریشانی میں آنکھ لگ گئی۔ جب آنکھ لگی ہے تو کیا دیکھتا ہوں کہ قسمت کا ستارہ سوریا سے بھی بلند نظر آ رکھا ہے، مدینے سے اس مقام تک ایک نور ہی نور کا سما ہے، اور یوں محسوس ہو رہا ہے کہ انتہائی خوبصورت حسین و جمیل شخصیت خواب میں آ رکھی ہے، گویا خواب میں آ کر میں نے انہیں دیکھا کہ جب وہ میرے خواب میں آئے اور میرے والد میرے قریب ہے، انہوں نے چادر ہٹائی، اپنا رحمت والا ہاتھ پھیرا اور میں دیکھنے لگا کہ ان کا چہرہ روشن ہو گیا، میں نے دیکھا چہرہ چمک اٹھا، چادر ڈھاکی، جانے لگے، دامن تھام لیا، کہا کون ہے، تعارف تو کرائے، پلٹ کے کہا مجھے نہیں جانتا، میں ہی تو ساری کائنات کا تاجدار ہوں، احمد مختار ہوں، میرے ہی توسل و وسیلے سے یہ کائنات کی بہاریں ہیں۔ میں قدموں پہ لوٹنے لگا، کہتے جب نیند کھلی میں نے ان سے کہا کہ آخر بات کیا ہے، میرے والد کا چہرہ سیاہ کیسے ہو گیا تھا اور آپ نے روشن کیسے کر دیا؟ تو آقا فرماتے ہیں کہ تیرا والد واقعی بہت گناہگار تھا، اس نے بہت جرم کیے، گناہوں کی وجہ سے چہرہ سیاہ ہو گیا، چہرہ کالا پڑ گیا، لیکن یہ ایک بڑا اچھا کام کرتا تھا، یعنی مجھ پر کثرت سے درود پڑھتا تھا، مجھ پر خوب درود پاک بھیجا کرتا تھا، یہ اس کی برکتیں ہیں کہ میں آج اس کا چہرہ روشن کر رہا ہوں۔ حضرت سفیان ثوری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آدمی کا یہ خواب سن کے ہے، اب وہ روتے ہوئے خواب بیان کر رکھا ہے، کہا اسی دن سے تہیہ کر لیا کہ اب میں جہاں پہ بھی کہیں پہ بھی رہوں گا تو درود پاک کی کثرت کرتا رہوں گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا رہوں گا۔ حضرت سفیان ثوری اپنے مریدوں سے کہتے ہیں کہ اس روایت کو میرے حوالے سے نقل کر دو کہ سفیان یہ روایت بیان کرتا ہے، آج بھی تاریخ میں یہ روایت لکھی جا رکھی ہے، حوالہ حضرت سفیان ثوری کا ہے۔ یہ ہے درود پاک کی برکتیں کہ جب آدمی نبی پر کثرت سے درود بھیجتا ہے تو دنیاوی پریشانی بھی دور ہوتی ہے، آخرت کی مصیبتیں بھی ٹلتی ہیں۔ رب تبارک و تعالی ہمیں کثرت سے سرکار کی بارگاہ میں درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچائے، نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔